اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب محمد فیصل رانا سی پی او راولپنڈی جو کہ آج ہمارے چیف گیسٹ ہیں, جناب محمد بن اشرف سی ٹی او راولپنڈی, جناب چودھری محمد طیب پریزیڈنٹ آئی ایف سی پاکستان, جناب قدوس صاحب, دیگر مہمانان, پیارے بچوں, اساتذہ اور میڈیا کے نمائندگان, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے لیے بحیثیت صدر پی ایس اینڈ سی ایم اے آج انتہائی فخر اور خوشی کا مقام ہے کہ آج ہم اپنا تیسرا سپورٹس فیسٹیول پوری کامیابی کے ساتھ اور جوبن کے ساتھ منانے جا رہے ہیں. آج ہمارے سامنے یہ چھوٹے چھوٹے فرشتے رنگ برنگے کپڑے پہنے اپنی جسمانی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے جا رہے ہیں, اور آج ان کے ساتھ دینے کے لیے ان کے ساتھیوں, والدین اور ٹیچرز کے علاوہ ہماری پولیس بھی شامل ہے. سو آج کے دن ہمارا مستقبل, ہمارے بچے, ہمارے مستقبل کے معمار, ہمارے اساتذہ کرام اور ہمارے اس مستقبل کے محافظ, ہماری پولیس فورس, ہم سارے والدین کے ساتھ اپنے بچیوں کی خوشیوں میں شریک ہیں الحمدللہ. جسمانی نشو نما کی اہمیت پر بے شمار اسلامی روایات موجود ہیں, اس پر بے شمار کوٹیشنز موجود ہیں, لیکن آج مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ آج ہمارے بچوں کے پاس یہ اسلامی روایات تو موجود ہیں, کوٹیشنز موجود ہیں, لیکن بدقسمتی سے ہمارے شہروں میں گراؤنڈز نام کی چیزیں وہ موجود نہیں ہیں. اور پھر اس پر ظلم یہ ہوا کہ پہلے ویڈیو گیمز سے جو خرابی شروع ہوئی آج موبائل کی شکل میں ہمارے سامنے ہے. اس ماحول میں اس طرح کی ایکٹیویٹی کسی نعمت عظمیٰ سے کم نہیں. میں بحیثیت صدر پی ایس ایم اینڈ سی ایم اے تمام والدین کا, تمام پارٹیسپینٹ بچوں کا اور اپنی پولیس فورس کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے یقین ہے کہ یہ ایکٹیویٹی ہم سب کی ہے, اس کو ہم آگے بڑھائیں گے اور اس کو خوش اسلوبی سے اور پورے ڈسپلن کے ساتھ انشاءاللہ انجام دیں گے. میں تمام لوگوں کا, تمام میڈیا کا, ایک دفعہ پھر جناب سی پی او صاحب کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے اس پروگرام میں اپنے وقت نکال کر تشریف لائے. میں اپنے دونوں سپانسرز کا بڑا مشکور ہوں, خاص طور پر آفاق کا اور اس کے ساتھ پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کا, جنہوں نے ہمارے اس پروگرام کو سپانسر کیا. میں ان کا بہت مشکور ہوں, بہت شکریہ جناب. Thank you.